वालेकुम, दिस इज़ फ़ायज़ा इजाज़ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल फ़ायज़ाज़ टीवी। व्यूअर्स, बहनों, भाइयों, देखने वालों, आप लोग सोच रहे होंगे कि पहली वीडियो के बाद ही फ़ायज़ा साहिबा कहाँ गायब हो गई, कोई पता नहीं, इतने दिन गुजर गए, बस नया नया यूट्यूबर बनने का शौक़ होगा और कुछ भी नहीं। ऐसी कोई बात नहीं है। असल में मेरी पहली वीडियो में एक इशू मैंने नोटिस किया और वो था वॉल्यूम का, वॉइस का। सुनने में बहुत दिक्कत हो रही थी, तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना इसका कोई इंतज़ाम किया जाए और ऑनलाइन कोई अच्छा सा माइक ऑर्डर किया जाए। वो माइक मुझे अब मिल गया और आज मैं आपके लिए जो है वो एक वीडियो लेकर हाजिर हूँ। आज ही हम इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लैंग्वेज लर्निंग। लैंग्वेज लर्निंग क्या है, लैंग्वेज लर्निंग के असूल क्या हैं, लैंग्वेज लर्निंग को आसान कैसे बनाया जाए। कहते हैं कि जिस तरह दुनिया के दूसरे बहुत से आर्ट्स हैं, फाइन आर्ट्स हैं, जैसे पेंटिंग है, स्केचिंग है, स्कैप्चरिंग है, मतलब मुजस्समा साजी है, और सिंगिंग है, डांसिंग है, जिस तरह दूसरे आर्ट्स हैं, बिल्कुल उसी तरह लैंग्वेज भी एक आर्ट है, बिल्कुल एक आर्ट है। इस बात से आप मुझसे इत्तफाक करेंगे, क्योंकि अगर आप ये असूल सीख जाएं लैंग्वेज लर्निंग के और आप लैंग्वेज को सही तरह से सीखें, तो जिन लोगों को अपनी ज़बान पे अबूर हासिल होता है वो दुनिया तस्खीर कर लेते हैं, वो दुनिया में बहुत आगे निकल जाते हैं। यहाँ पे आपसे लैंग्वेज के हवाले से एक सवाल पूछना चाहूँगी कि जब हम इस दुनिया में आए थे, हमने पहला लफ्ज़ बोला था, पहली बात की थी, तो क्या किसी ने हमें समझाया था कि ये क्या ज़बान है, ये हम क्या बोल रहे हैं, उर्दू है, इंग्लिश है, फ़ारसी है, पंजाबी है, पश्तो है? नहीं ना। ये तो हमें बड़े होकर पता लगा ना कि ये जो हमने ज़बान सीखी थी इसका नाम क्या था। लिहाजा इंसान जब दुनिया में आता है तो अपने इर्द गिर्द के माहौल से, अपनी फैमिली से, कम्युनिटी से, अपने सोसाइटी से जो पहली ज़बान सीखता है वो उसकी मदर टंग कहलाती है। जब हम बच्चा नया नया कोई लफ्ज़ सीखता है, बोलता है, तो हम उसको शाबाश देते हैं, तो उसे समझ लग जाता है कि ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना अच्छा है, तो वो इस लफ्ज़ का इस्तेमाल जारी रखता है। और अगर हम उसको डिस्करेज करें, उसको डांट दें या मना कर दें या उसकी करेक्शन करें, तो वो उस उस लफ्ज़ को अपनी डिक्शनरी से निकाल देता है, उसको इस्तेमाल करना छोड़ देता है। इसलिए दुनिया में दो तरह के स्कूल ऑफ थॉट्स हैं। एक स्कूल ऑफ थॉट कहता है कि ज़बान जो है वो हैबिट फॉर्मेशन है, जैसे हम दूसरी आदात सीखते हैं, लिबास पहनना, खाना पीना, चलना, उसी तरह बोलना भी, मतलब ज़बान भी एक आदत है जो हम दूसरों को कॉपी करके, इमिटेट करके सीख लेते हैं। ये लोग भी ठीक है अपनी जगह पर। और दूसरी तरफ दूसरा स्कूल ऑफ थॉट है, वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने पैदाइशी तौर पे दिमाग में ना एक डिवाइस फिक्स की है इंसान के, इसलिए सिर्फ इंसान ही पूरी कायनात में एक ऐसी मखलूक है जो बोल सकता है और बोलने की सलाहियत रखता है। उस डिवाइस का नाम है LAD, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस। अगर इंसान के दिमाग में लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस ना हो तो इंसान भी नहीं बोल पाएगा। इंसानों के अलावा सिर्फ एक ऐसी मखलूक है दुनिया में जो थोड़ी बहुत ज़बान सीख जाती है, बोलना सीख जाती है, और वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, वो है जी तोते। अब अगर एक परिंदा, एक बर्ड ज़बान सीख सकता है तो एक इंसान का बच्चा क्यों नहीं। अब सबसे पहले ये बात आती है कि लैंग्वेज सीखने के मराहिल क्या क्या हैं और लैंग्वेज को किस तरह आसान तरीके से समझा जा सकता है। पहली ज़बान तो देखें ना, बहुत ही आसान है कि जो घर में लोग बोल रहे हैं, फैमिली में बोल रहे हैं, माँ बाप बोल रहे हैं, दादा दादी बोल रहे हैं, बहन भाई बोल रहे हैं, बच्चा ऑटोमेटिकली वो ज़बान सीख लेगा। अब ये बात साबित हो गई इस चीज़ से कि बोलने के लिए सुनना ज़रूरी है। जब इंसान पैदा होता है उसके दिमाग में वो LED तो लगी हुई है, LED लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस, LED लगी हुई है, फिक्स है वो डिवाइस, लेकिन उससे वो बोल क्यों नहीं पाता। वो बोल इसलिए नहीं पाता कि अभी तक उसका लैंग्वेज एक्सपोजर नहीं है। अगर जब वो थोड़ा सा उसका लैंग्वेज एक्सपोजर होगा, वो फैमिली, फ्रेंड्स और कम्युनिटी के लोगों से सुनेगा, थोड़े अर्से के बाद वो बोलना शुरू कर देता है। जब वो बोलना शुरू कर देता है, हम उसे शाबाशी देते हैं, इनाम देते हैं, उसको जो है वो उसकी हेल्प करते हैं,
اس کو ری انفورس کرتے ہیں, اس کی ہیبٹ فارمیشن ہو جاتی ہے, وہ زبان سیکھنا شروع کر دیتا ہے. اس طرح لفظ سیکھتا ہے, لفظ سے جملے سیکھتا ہے, جملوں سے پیراگراف سیکھتا ہے, پیراگراف سے پھر لمبی لمبی باتیں کرنی سیکھتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ لینگویج سیکھنے کے لیے کوئی اور بھی لینگویج اگر سیکھنی ہو تو سب سے بیسک اسکل جو ہے لینگویج لرننگ کی وہ ہے لسننگ. اب لسننگ جتنی اسٹرانگ ہوگی آپ کی پہلی زبان بھی اتنی اسٹرانگ ہوگی. جتنا اچھا سنیں گے اتنا اچھا جواب دیں گے, اور جو سنتے جائیں گے وہ آپ کے دماغ میں, بچے کے دماغ میں, انسان کے دماغ میں اسٹور بھی ہوتا جائے گا. اس سے تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ اگر آپ کوئی دوسری بھی زبان سیکھنا چاہتے ہیں لائک اٹالین, فرینچ, رشین, اسپینش, انگلش, ہندی, کوئی اپنی مدر ٹنگ کے علاوہ کوئی اور زبان, تو آپ کو سب سے زیادہ کس اسکل پر توجہ دینے کی ضرورت ہے, وہ ہے لسننگ اسکل. لسننگ جتنی اسٹرانگ ہوگی آپ کی اسپیکنگ اتنی اسٹرانگ ہوگی. مطلب بولنے کے لیے نا سننا ضروری ہے. اللہ کے سننے کی عادت ہم لوگوں کو کم ہی ہوتی ہے, بولنا زیادہ اچھا لگتا ہے اور آسان بھی لگتا ہے بڑے ہونے کے بعد. لیکن لینگویج لرننگ کی اگر بات کریں شروع کے سالوں میں یا بعد کے سالوں میں, بڑے ہونے کے بعد بھی تو لینگویج سیکھی جا سکتی ہے نا. کسی کو اپنی جاب کے لیے چاہیے, کسی کو ملک سے باہر جانے کے لیے چاہیے, مطلب کسی نہ کسی مقصد کے لیے آپ کو زبان ایک سے زیادہ سیکھنی پڑتی ہی ہے مدر ٹنگ کے علاوہ. تو وہ اس کے لیے ایکسپوئر ہونا چاہیے. اور ایکسپوئر کیسے ہو سکتا ہے؟ لسننگ سے. لسننگ کیسے ہوگی؟ اب اگر ہم پاکستان میں بیٹھے ہیں, گھر میں پنجابی بول رہے ہیں زیادہ تر, اگر پنجاب میں ہے کسی اور صوبے میں تو اس صوبے کی زبان بول رہے ہیں, تو دوسری زبان کو کیسے سیکھا جائے؟ دوسری زبان کو سیکھنے کا یہ طریقہ ہے کہ اس لینگویج جو آپ لینگویج سیکھنا یا اپنے بچوں کو یا کسی اور فرد کو سکھانا چاہتے ہیں اس کا لینگویج ایکسپوئر بڑھائیے. لینگویج ایکسپوئر کیسے بڑھے گا؟ اس کے لیے آپ دیکھیں اس ٹائم گھروں پر موجود ہے, سب ٹی وی سب کے گھر ہے, کیبل سب کے پاس ہے, موبائل ہے, انٹرنیٹ ہے, یوٹیوب ہے. آپ کو جو لینگویج سیکھنی ہے نا اس لینگویج کا آپ نے ایک طرف سائڈ بائی سائڈ, ایک طرف تو آپ نے ووکیبلری انکریز کرتے جانا ہے, دوسری سائڈ پہ آپ نے اپنی لسننگ بڑھاتے جانا ہے. آپ اس لینگویج کے کوکنگ شوز نکال کے دیکھیں, اسپورٹس چینل نکال کر دیکھیں, آپ اس لینگویج کے کارٹونز دیکھیں, فلمیں دیکھیں, ڈرامے دیکھیں. جتنا زیادہ آپ لینگویج ایکسپوئر سب ٹائٹل کے ساتھ دیکھیں. آپ شروع میں سب ٹائٹل بہت زیادہ ہیلپ کرتا ہے. شروع میں آپ کو تھوڑی سی دقت ہوگی, لیکن آہستہ آہستہ جیسے پریکٹس کہتے ہیں نا, پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ, تو جیسے پریکٹس بڑھتی جائے گی ویسے لینگویج بھی آتی جائے گی. تو لینگویج سیکھنا اتنا مشکل نہیں ہے جتنا ہم سمجھتے ہیں. اگر ہم لینگویج کو اس طرح سیکھیں گے نا ان نیچرل وے میں کہ گرامر آئے ہمیں, پھر اس کی جو ہے وہ ٹرانسلیشن کریں ہم اپنے دماغ میں, کیونکہ پہلی زبان ہماری کچھ اور ہے اور جو نیکسٹ زبان سیکھنا چاہ رہے ہیں ہم وہ کچھ اور ہے, تو وہ اس طرح تو یہ بہت مشکل ہو جائے گا. تو اگر ہم نیچرل طریقے سے زبان سیکھنا چاہتے ہیں نا کوئی بھی, تو اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں اپنی لسننگ سکلز کو امپروو کرنا ہوگا. اور لسننگ سکلز کیسے امپروو ہوں گی؟ اس لینگویج کے ایکسپوئر سے. اور اس لینگویج کے ایکسپوئر ایسے ضروری نہیں کہ آپ ٹکٹ کٹائیں, ویزا لگائیں اور اس میں جا کے ہی سیکھیں. آپ گھر بیٹھے بھی سیکھ سکتے ہیں. آپ اس لینگویج کا چینل آن کریں, آپ یوٹیوب پہ اس سے ریلیٹڈ پروگرامس نکال کے دیکھیں, اپنے بچوں کو دکھائیں. اس کی وکیبلری ہر روز اگر تھوڑے تھوڑے کر کے آپ ورڈ سیکھیں گے آپ کی وکیبلری بڑھتی جائے گی. اور اس دوسری طرف جب آپ لسننگ کر رہے ہوں گے تو وہی الفاظ اس زبان میں آپ کو سنائی دیں گے, تو ڈیفینیٹلی آہستہ آہستہ آپ پوری زبان سیکھ جائیں گے. جب سنیں گے جتنا زیادہ اتنا زیادہ آپ کو بولنا آئے گا. اس طرح آہستہ آہستہ نیچرل وے میں آپ اپنی زبان سیکھ لیں گے. کہتے ہیں کہ جب انسان زبان سیکھتا ہے نا اپنی زبان کے علاوہ کوئی زبان, تو اس کی زندگی بھی بڑھتی ہے. اور دیکھیں ایکسپوئر بھی بڑھتا ہے. دیکھیں جن لوگوں کو اردو آتی ہے سپوز وہ اردو کے چینلز ہی دیکھ سکتے ہیں, لیکن جن لوگوں کو انگلش آتی ہے ان کا ہورائزن بڑا ہو گیا نا, وہ اب اردو کے علاوہ انگلش میں بھی چیزیں دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جن لوگوں کو پشتو آتی ہے وہ اردو اور پنجابی کے علاوہ پشتو چینلز بھی دیکھ لیتے ہیں, انہیں پشتو کلچر بھی پتہ لگ جاتا ہے, دوسروں کی کلچرز کا پتہ لگتا ہے, روایات کا پتہ لگتا ہے. کاروبار ہو, پڑھائی ہو, بزنس ہو, نوکری ہو, جو بھی فیلڈ ہو, اس میں لینگویج ایک سے زیادہ تو سیکھنی پڑتی ہی ہے. اس لیے لینگویج لرننگ کے یہ اصول اگر آپ اپنائیں گے تو آپ کو کوئی بھی زبان سیکھنا مشکل نہیں لگے گا. اگر آپ کو یہ چینل پسند آیا ہے, یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں فائزاز ٹی وی کو, اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے. اور لائک کریں, سبسکرائب کریں. اور لینگویج لرننگ کے حوالے سے
آپ کے دل میں جو بھی خیالات آ رہے ہیں، جو بھی کوسچنز آ رہے ہیں، یا اگر آپ کوئی رائے دینا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.